بچوں کو کل وقت ہے اور وقت نہ کیا پیچھا کر کے اس کی تیاری کرے یا محمد بنایا نہ ہوتا ایک اور شاہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری نہ ذکر اس طرح کہنا ہے کلے اٹھتی سی کلے بہنتی سی اور ٹکتی ٹھہنتی رہنتی سی اور نہ اللہ کوئی بٹھا جا سی اور نہ اللہ کوئی نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم سلام مبارك تهجعي Jajai bis kalamullah and dastai bandiche. Sata mubarak ta jamaatas. Yuz jamaat chulol baran. Khoda ta'ala paak kalama sata mubarak ti man insanat. Him kurpe kyantus ki chi adwaras mus. Khoda ta'ala sandhya sot mitzi ajimans ju sawal kar. Sayyadul awalin wal akhirin khatumun nabiin Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Atumatas, yani Quran Pak Lamulad Mahfooz Tawan Khatre, Atparan Khatre, Imki Hifazat Khatre, Imki Ishaat Khatre, Panni Salahiyat Kharish Karan, Wazalika Fazlullahi Uti Mayashya Karan, Khuda Ta'ala Karan Mitta Toitim Saadat Mandan Mishamil, Quran Pakhi Gwani Chaitas, Yes Sir Niya, Ikra Bismi Rabbi Kallazi Khalat, خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم یہ بات ہی نازل کر حضرت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تیمون کا تشریف اور جو رفی گیا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ تیمون فرماؤن مطرہ پہ چادر مطرہ پہ کمل من باسان ایمان کرن قبول اور پہچ ایمان بھائی کیا ایمان پہ میں تو ایتا ہے رسول رحمت فرماؤن یل کنی چند رسم خدا سنگا من کھڑا گسن پاک آزان دوان پاک نماز حوالا گت اللہ تعالی چھو ملائکن آلا کرن حالانکہ سانا چھو کیا چھو کرن رسول ملائکو میون بن کیا کرن جواب دوان یا اللہ چونی نام حوان کیا دمیس کیا مجبوری یا اللہ چی چونی ایمان بال بن امیشی امید زیکن کم چی کمید یا اللہ چی منا میرن گرن گرن مقفید بنے اے ملائکو توی بیڈیو اتا جالو فی ہے مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَا إِلَىٰ آدم علیہ السلام بھی بناوان تُو بانیونا ہی ضروری ہے دیئے تیم لڑھائی جگڑ کران خون بہوان تی بانان یا اللہ اسماس پتا ہی ضروری ہے دیئے تیم لڑھائی جگڑ کران خون بہوان تی بانے اللہ اسماس پتا اللہ تعالیٰ چھو ملائی کا ہونا گھوار ہو جو میں نے نمدے سے گناہ تمام مقبل کروان جو نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت صدق الله العظيم حضرات بزرگان دین ہوں اپنا اپنا بڑا خوش نصیب بڑا سمجھو کہ تھارا کیا کوئی دین نہیں گل کرو میں قرآن کریم کی ایک آیت پڑھی دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ میں نے سچ سچ کے انہوں نے توفیق دے اس طرح وہ مسئلہ تنس نہ ہوں جس میں کسی کو بھی اختلاف نہیں ہو سے دنیا میں ہر چیز میں اختلاف ہے مگر ایک چیز میں نہیں ہے وہ کیا چیز ہے وہ موت ہے اس میں کسی کو بھی اختلاف نہیں اس میں کسی کو بھی جھگڑو نہیں اور ایک ان کو یہ کہنا ہے کہ موت آئے گی ہمارا سارا ارادہ نہ ختم کر چھڑے گی اس کو فیصلو اور ممیشن سرا بھی نہیں ہوتا جڑا لوگ موت نہ سمجھے وہ اس کی تیاری بھی کرے اپنی زندگی نے چنگو کر وست ہے اور موت نہ کیا پیچھے کر کے اس کی تیاری کرے اللہ دیوانی نہ ہوتے نہ مٹی کسی نہ زندگانی اے نہ ہوتی نہ ہوتا اے پانی نہ عرش کرسی نہ خاکی نہ نوری نہ ناری زمانے دا کچھ بھی نہ ہوتا ضروری کسی چیز دا بھی ہوتے سایہ نہ ہوتا دے رب نے محمد بنایا نہ ہوتا ایک اور شاہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری نہ ذکر اس طرح کہنا ہے کلے اٹھتی سی کلے بہنتی سی اور ٹکتی ٹھہنتی رہنتی سی اور نہ اللہ کوئی بٹھا جا سی اور نہ اللہ کوئی لڑا جا سی سواری سب کی ماری سی سواری دی جڑی مائی سی اُدھا نام حلیم آج آئی سی آخر مچ مکہ آئی سی پچھے آگا بڑی پشت آئی سی ہر بھوہ اس کھڑ گایا سی وہ خیر کسے نہ پایا سی ہر دردی بڑی سوالی سی